दूसरी सुबह अलाउद्दीन की फौज को देवगिरी से कूच करना था और आज की रात अलाउद्दीन पर बहुत भारी थी। इसकी जिंदगी का एक मकसद पूरा हो चुका था, मगर अभी इसे दूसरी मुहिम सर करनी थी। कड़े जाने के ख्याली से इसे मलका जहां और महवानों के मुसालिम याद आ गए और अपने बूढ़े चचा जलालुद्दीन खिलजी का चेहरा भी, जिसे दौलत की हवस थी। उसे वो तमाम जिल्लतें, वो तमाम साजिशें याद आ रही थीं जो उसकी बेखतनी के लिए सरेआम की गई थीं। आज उसके पास दौलत थी, इतनी दौलत के वो पाए तख्त के हर आदमी को उसकी अपनी कीमत पर खरीद सकता था। किस्मत ने उसे माजी के तमाम जख्म भरने के मौके मुहैया कर दिए थे। उसका बस चलता तो वो इसी वक्त दिल्ली पहुंच जाता और शायद मलका जहां का चेहरा ठोकरों से लहूलुहान कर देता। शायद माबानों का मगरूर बदन कुत्तों के सामने फिकवा देता। लेकिन वो दिल्ली से भी दूर था और ये पहाड़ सी रात कटने में नहीं आ रही थी। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आपकी खिदमत में पेश की जा रही है अलाउद्दीन खिलजी की दास्तान हयात किस्त नंबर 7। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। कड़े वापस पहुंचने में उसे 6 महीने लग गए। वो अपने लश्कर के साथ हिंदुस्तान का सबसे कीमती खजाना लिए उन मुश्किल रास्तों से वापस जा रहा था जहां 50-50 कोस तक किसी आबादी का निशान नहीं था। लेकिन चंद्रावती की मैयत में ये 6 महीने उसे 6 सातें महसूस हुई थी। वो सचमुच एक देवता की तरह उस पर अपनी तमाम मोहब्बतें निछावर कर रही थी। पहली बार अलाउद्दीन को एक औरत का ऐसा भरपूर प्यार मिला था कि कड़े पहुंचने तक उसे न मलका जहां की नफरत अंगेज चेहरा याद रहा था और न महबानों की शहजादगी का गुरूर उसे परेशान कर रहा था। लेकिन कड़े पहुंचकर जब उसे ये मालूम हुआ कि 8 महीने की गैर हाजिरी में मलका जहां ने सुल्तान जलालुद्दीन को उसकी बगावत का पूरा यकीन दिला दिया है, तो एक बार फिर वो इंतकाम की आग में जलने लगा। इस बार ये आग बड़ी शदीद थी। सबसे पहले उसने चंद्रावती को मुसलमान करके शादी की और एक हफ्ते तक कड़े में वो शाहाना जश्न मनाया कि हिंदुस्तान की तारीख में ऐसी शादी कम ही किसी ने देखी थी। अलाउद्दीन ने इस मौका पर दोनों हाथों से इतनी दौलत लुटाई कि कड़े का गरीब से गरीब आदमी भी बरसों के लिए आसूदा हो गया। जलालुद्दीन खिलजी को जब दौलत की इस फरावानी की इत्तला पहुंची तो वो हिर्सो तमा से पागल हो गया। अलाउद्दीन का मकसद भी यही था कि किसी तरह सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी को बातचीत पर आमादा कर ले। चुनांचे उसने एक खत के जरिए अपनी गैर हाजिरी की माफी मांगी और मुकम्मल इताअत का यकीन दिलाया। लेकिन मलका जहां ने हस्ब दस्तूर सुल्तान को शुबे में मुब्तला किया कि अलाउद्दीन के खत से गुरूर और नाफरमानी की बू आ रही है। इस खत पर उस वक्त तक यकीन न किया जाए जब तक अलाउद्दीन दिल्ली आकर और सुल्तान के कदमों पर गिरकर माफी न मांगे। मलका जहां के मशवरे पर सुल्तान ने उसे जवाब में लिखा, हमने तुम्हें माफ किया, अब जल्द से जल्द पाया तख्त पहुंचकर अपनी वफादारी का यकीन दिलाओ ताकि तुम्हें मजीद एजाजात से नवाजा जाए। जब यह खत अलाउद्दीन को मिला तो वो अपने महबानों के साथ दुनिया माफिया से बेखबर था। उसने हकारत से शाही फरमान के टुकड़े टुकड़े करके आतिशदान में डाल दिए और उसी वक्त अलमास बेग को बुलाकर हुक्म दिया, दिल्ली चलने की तैयारी की जाए। हमें अपनी बादशाही से ज्यादा महबानों को मलका बनाने के ऐलान करके खुशी होगी। चंद्रावती ने इस मौका पर मुदाखलत की। अलाई, उसने कदरे झिझकते हुए कहा, उन्नीस शायद अपनी हद से तजावुज कर रही है, लेकिन आपका दिल्ली जाना मुनासिब नहीं है। लिहाजा दानिशमंदी का तकाजा यह है कि सुल्तान से कहिए कि वो कड़े तशरीफ लाए, जहाँ देवगिरी का सारा खजाना उनके कदमों पर निछावर कर दिया जाएगा। लेकिन महबानों, अलाउद्दीन ने सोचते हुए कहा, मलका जहां सुल्तान को इतनी आसानी से कड़े आने की इजाजत नहीं देगी। अलाई, आप इन्हें लिखिए कि इतना बड़ा खजाना दिल्ली लेकर जाना खतरे से खाली नहीं है। लिहाजा दानिशमंदी का तकाजा यह है कि सुल्तान खुद कड़े आकर यह हकीर नजराना कबूल फरमाए और आपको इज्जत बख्शे। यकीनन इस खजाने की हिरत सुल्तान को यहाँ आने पर मजबूर कर देगी। अलाउद्दीन ने चंद्रावती के इस मशवरे पर हर पहलू से गौर किया। इस बार अलमास बेग को इसी मजबून के साथ एक अर्ज़-ए-दाश्त लिखकर दिल्ली भेजा गया। इस अर्ज़-ए-दाश्त में खजाने की तमाम तफसीलात कई सफ़ों में बयान की गई थी। लेकिन अलमास बेग जब अर्ज़-दाश्त लेकर दिल्ली पहुंचा तो इत्तलात सुनकर हैरान रह गया कि महल में उसके भाई को हलाक करने की तमाम साजिशें मुकम्मल की जा चुकी हैं। ये इंतजाम कर लिया गया था कि जैसे ही अलाउद्दीन महल में दाखिल होगा उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा और क्योंकि मुंसिफ बादशाह को एक दिन अपने अल्लाह को मुंह दिखाना था, वो सिर्फ दरबार में इतना ऐलान करेगा कि अलाउद्दीन पर अगर किसी का खून का कर्ज है तो वो इस खून से खुद को बरिउस ज़िम्मा करार देता है। अलमास बेग एक ही बार में अपने अय्यार चचा को सरे दरबार खत्म कर देना चाहता था, मगर उसने अलाउद्दीन के मशवरे का एहतराम किया और गैर मामूली कुव्वत बर्दाश्त का सबूत दिया। उसने दरबार में सबसे पहले देवगिरी के चंद ऐसे नादरे रोजगार जवाहिर की नजर गुजारी के
حریص جلال الدین کی آنکھیں چکا چوند ہو گئی۔ الماس بیگ نے ادب سے عرض کیا، عالم پناہ کا اقبال بلند رہے اور غلام کو معاف کیا جائے کہ سفر میں خطروں کے پیش نظر وہ ہیرے اپنے ساتھ نہیں لا سکا جو روئے زمین پر اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ غلام کو یہ کہنے کی اجازت بھی دی جائے کہ آقا کی جانب سے سلطان معظم کو کچھ بدخواہ صرف اس لیے بدزن کرنا چاہتے ہیں کہ اگر سلطان کو یہ انمول خزانہ مل گیا تو خلجی خاندان کی بنیادیں رہتی دنیا تک مستحکم ہو جائیں گی۔ ملکہ جہاں بار بار مداخلت کرنا چاہتی تھی، لیکن الماس بیگ دیوگری کے خزانوں کی تصویر اس خوبصورتی اور دلکشی پیرائے میں پیش کر رہا تھا کہ سلطان جلال الدین کے ذہن میں اس وقت اس خزانے کے حصول کے سوا اور کوئی بات نہیں آ رہی تھی۔ اس نے کڑے کی جانب روانہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ اس صبح گنگا کے ساحل پر علاؤالدین اپنے عزیز ساتھیوں اور سرداروں کے ساتھ سلطان کے استقبال کے لیے موجود تھا۔ شاہی بجرہ جیسے ہی ساحل پر جا کر لنگر انداز ہوا، کڑے کا ایک مجذوب جس کا نام کڑک شاہ تھا گھومتا پھرتا ساحل پر یہ تماشا دیکھنے آ کھڑا ہوا۔ بوڑھا سلطان اپنے عصا کا سہارا لیے جب بجرے سے ساحل کی طرف آ رہا تھا تو کڑک شاہ نے اسے دیکھ کر بے اختیار نعرہ لگایا، ہر کے آردبا تو جنگ، تن درے کشتی، سر درے گنگ۔ علاؤالدین نے آگے بڑھ کر بوڑھے سلطان کے قدم چوم لیے۔ جلال الدین نے بہت محبت سے اسے گلے لگایا اور ابھی دونوں بغل گیرے ہوئے تھے کہ الماس بیگ نے بڑھ کر سلطان کی گردن پر تلوار کی کاری ضرب لگائی۔ سلطان جلال الدین خلجی کا سر کٹ کے گنگا کے پانیوں میں ڈوب گیا اور اس کا دھڑ لڑک کر کشتی میں جا پڑا۔ اگلے چند ثانیوں میں کشتی سے اس کا دھڑ بھی اٹھا کے گنگا میں ڈال دیا گیا اور قلعے میں واپس آ کے علاؤالدین نے سلطان علاؤالدین خلجی کی حیثیت سے اپنی تخت نشینی کا اعلان کر دیا۔ ملکہ جہاں کو جب یہ خبر پہنچی تو اس نے اپنے ستیلے بیٹے اور جلال الدین خلجی کے ولی عہد ارکلی خان کو بادشاہ بنانے کے بجائے اپنے چھوٹے بیٹے قدیر خان کی بادشاہی کا اعلان کر دیا۔ ارکلی خان ملتان سے انتہائی تیز رفتاری سے دلی کی طرف کوچ کرتا آ رہا تھا۔ وہ قدر خان کی تخت نشینی کی خبر سن کر انتہا پروفاختہ ہوا کہ آدھے راستے سے یہ کہہ کر لوٹ گیا کہ شاید علاؤالدین کا خیال ان ہوسکار عورتوں کے بارے میں صحیح تھا اور جس کی مجرم ہے وہی انہیں سزا دینے کا زیادہ مستحق ہے۔ علاؤالدین مہمانوں کے ساتھ ابھی شان سے دہلی کی جانب بڑھا کے تمام راستے سونے چاندی کے پھول نچھاور کرتا جاتا تھا۔ ہاتھی پر ایک چھوٹی سی منجنیک رکھوائی گئی تھی اور سونے چاندی کے پھول اس منجنیک کے ذریعے اس طرح پھینکے جاتے تھے کہ راستے کی آبادیوں کی چھتیں ان پھولوں سے ڈھک گئی تھی۔ اس داد و وحش کا نتیجہ نکلا کہ علاؤالدین خلجی جو کڑے سے صرف 3000 سپاہی لے کر نکلا تھا، جب بدایوں پہنچا تو اس وقت تک 60,000 فوج اس کے اطراف جمع ہو چکی تھی۔ بدایوں کو صوبیدار علاؤالدین کے وارد ہونے سے پہلے فرار ہو چکا تھا۔ ملکہ جہاں کو ایک ایک لمحے کی خبریں مل رہی تھی۔ آخر جب اس نے بساط الٹی دیکھی تو نومبر بادشاہ اور مہمانوں کو لے کر راتوں رات دلی سے ملتان بھاگ گئی۔ علاؤالدین بڑے کر و فر سے دہلی میں داخل ہوا۔ تاج پوشی کی رسم دھوم دھام سے منائی گئی۔ اتنے انعام بانٹے گئے کہ چند دن میں لوگ جلال الدین کا نام تک بھول گئے۔ لیکن ابھی علاؤالدین کو ملکہ جہاں کا قرض ادا کرنا تھا۔ ارکلی خان کو اس شرط پر ملتان کی صوبہ پر برقرار رکھا گیا تھا کہ مفرور باغیوں کو 2 دن کے اندر دربار میں پیش کر دیا جائے۔ وہ دن سلطان علاؤالدین خلجی کے لیے دوسرا اہم دن تھا۔ اس دن دربار خاص میں الماس بیگ کے سوا اور کسی کو حاضر ہونے کی اجازت نہیں تھی۔ سلطان بلبن کا پرانا تخت دوبارہ دربار خاص میں لا کر بچھایا گیا تھا۔ اس تخت کے بالکل برابر سلطان جلال الدین کا تخت رکھا ہوا تھا۔ بلبن کے تخت پر انتہائی سادہ لباس میں خود سلطان علاؤالدین خلجی بیٹھا تھا اور جلال الدین کے تخت پر چندراوتی زر و جواہر میں ڈوبی ملکہ کا تاج پہنے بیٹھی تھی۔ اس کے پیچھے الماس بیگ ننگی تلوار لیے کھڑا تھا۔ محل کی کنیزیں درباری ملبوسات پہنے 2 رویا کھڑی تھی کہ سامنے سے سیاہ نقابے ڈالے ملکہ جہاں اور ماں بانو پسمردہ انداز میں دلی کے تخت کے چودے تک پہنچی۔ ملکہ جہاں آتے ہی علاؤالدین کے قدموں پر گر گئی اور رو رو کے کہنے لگی، سلطان عالم، آج تیری داد و عشق کے قصے دلی کے بچے بچے کی زبان پر ہیں۔ مجھے کوئی نام مطلوب نہیں، میں صرف اپنی بیٹی کی جان کی امان چاہتی ہوں۔ سلطان علاؤالدین خلجی متانت سے چند لمحے بت بنا دونوں عورتوں کو اپنے قدموں میں گریا ازاری کرتا دیکھتا رہا۔ پھر یکا یک انتہائی نفرت سے اس نے دونوں عورتوں کے بال ہاتھوں سے پکڑ کر انہیں اوپر اٹھا لیا اور کہا، اولیا حضرت ملکہ جہاں، شہزادی ماہبانو، کیا ہم نے اپنی زندگی کا یہ دشوار گزار سفر اس لیے کیا تھا کہ تمہیں معاف کر دیں؟ خلجی تاریخ ہماری سخاوت اور داد و بھائش کے ساتھ اس سزا کو بھی ہمیشہ یاد رکھے گی جو ہم تمہارے غرور اور تمہاری عیاری کے بدلے میں ابھی سنانے والے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے اتنی نفرت سے ان دونوں کے بدن اپنے ہاتھوں سے فرش پر پٹکے کے دونوں لڑکتے ہوئے تخت کے چبوترے سے ان کے قدموں پر جا کر گری جو کل تک خود ان کی کنیزیں تھیں۔ سلطان علاؤالدین کی آتش غضب میں کمی نہیں آئی۔ وہ جلال کے عالم میں چبوترے سے اترا اور مہبانوں کے بالوں سے کھینچ وہ چبوترے پر لے آیا اور چندراوتی کے قدموں میں پھینکتے ہوئے کہا، بدبخت،
دلی کے فقیروں میں نہ سہی، آج دلی کی سلاطین میں ایک نئے سلطان کا اضافہ ہو گیا ہے، وہ تجھ پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ نئے سلطان کی ملکہ اولیاء حضرت ملکہ جہاں بانو کے قدم اپنی پلکوں سے صاف کر اور دیکھ کہ خدا کا انصاف بڑا ہے یا شہزادگی کا تنتنا۔ شہزادی مہابانو نے چندراوتی کے قدموں پر پڑا ہوا اپنا زخمی چہرہ اوپر اٹھا کر اس طرح چندراوتی کو دیکھا کہ چندراوتی کا دل دہل گیا۔ اس نے تخت سے کھڑے ہو کر سلطان علاؤ الدین کے سامنے دوزانو ہو کر عرض کیا، میرے آقا، آج تک میں نے آپ سے اپنے حق کے مہر کا مطالبہ نہیں کیا۔ میں اپنے حق کے مہر کے طور پر ان دونوں معزز خواتین کی جبخشی اور ان کے شایان شان ایک اچھی زندگی کی درخواست گزار ہوں۔ سلطان علاؤ الدین سکتے میں رہ گیا۔ اس نے چندراوتی کو غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے الماس بیگ کو مخاطب کیا، اولیاء حضرت ملکہ جہاں مہابانوں کی خواہش کا احترام کیا جائے۔ یہ کہہ کر وہ تخت سے کھڑا ہوا اور چندراوتی کی پیشانی کو بوسہ دے کر دربار سے باہر نکل گیا۔ معزز سامعین حضرات، سلطان علاؤ الدین خلجی کی یہ حقیقی داستان آپ کو کیسی لگی؟ اپنی آرا کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ چینل دیکھنے اور ویڈیو پسند کرنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔